पे भी चश्मे करम में मेरे आका करना तुम्हें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद। अल्लाह तबारक व तआला जल्ल जलालुहु व अम्मा नवालुहु के लिए तमाम तारीफ़ें, तमाम हम्दें, तमाम सनाएं और उसके प्यारे महबूब हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की बरगाहे बेकस पनाह के अंदर हदिया दुरूद व सलाम अर्ज करने के बाद, मेरे दोस्तों, मुसलमान जो 5 वक्त की नमाज का जमात मस्जिद में अदा करते हैं, कुरान व अहदीस रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उनकी क्या फजीलत और अहमियत बयान की गई है। कुरान मजीद फुरकान हमीद सूरत बकरा की आयत मुकद्दसा है, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला जल्ल जलालुहु ने इरशाद फरमाया, व अकीमुस्सलाता व आतुज़्ज़कात, फरमाया नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो। वरकऊ मर्राकिईन, और रकू करने वालों के साथ रकू करो। अब इस आयत मुकद्दसा में यही बयान किया जा रहा है कि नमाज कायम करो, पढ़ो नहीं कायम करो, गोया कि आप जमात के साथ उसको कायम करो। और फिर ये भी आगे हुक्म इरशाद फरमाया गया है कि वरकऊ मर्राकिईन, रकू करो रकू करने वालों के साथ। ये भी इस नस से मुराद और इस नस से ये बात समझी जा रही है कि आप जमात के साथ नमाज अदा करें। और फिर दूसरी आयत मुकद्दसा है, उसमें अल्लाह तबारक व तआला जल्ल जलालुहु ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, आमनुरकऊ वस्जुदू वअबुदू रब्बकुम, तुम रकू करते रहो और सुजूद करते रहो और अपने परवरदिगार की इबादत करते रहो। वफ़अलुल खैर, और नेक काम करते रहो। लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम फलाह पा जाओ। अब इस आयत मुकद्दसा में भी जमा के सीगे इस्तेमाल किए गए कि तुम रकू करते रहो और सुजूद करते रहो और रब की इबादतें करते रहो। गोया कि इस आयत मुकद्दसा से भी यही मालूम हो रहा है कि आप जो है जमात के साथ नमाज अदा करें। और फिर कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर मौजूद है, जब मुसलमान मस्जिद में आकर सफ़े बांधते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला ने इन सफ़े बांधने वालों की भी कसम खाई है। वस्साफ़ाति सफ़ा, फरमाया कि कसम है कतार दर कतार सफ़े बांधने वालों की। वो जब कतार दर कतार ठहरते हैं और अपनी सफ़े बांधते हैं नमाज के लिए, उसकी भी कुरान मजीद फुरकान हमीद कसमें करते हैं। और अहनाफ के नज़दीक बाजमात नमाज पढ़ना सुन्नत मुअक्कदा है, और यही वजह है कि अहनाफ ने बाजमात नमाज पढ़ने को एक इबादत समझा जाता है उनके नज़दीक। और इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने एक हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाई है, फरमाया कि सुन्नती करीबुम मिनल वाजिब, और जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सुन्नत होती है वो करीब वाजिब के करीब होती है। और साथ बाजमात नमाज पढ़ना इमाम साहब के नज़दीक सुन्नत मुअक्कदा है और इसे छोड़ देना मकरूह है। और सुन्नत मुअक्कदा वो इबादत होती है जिस पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी अमल किया हो और फिर दूसरे सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम को इस हवाले से तलकीन भी फरमाई हो तो उसको सुन्नत मुअक्कदा कहा। और इमाम साहब के नज़दीक बाजमात नमाज अदा करना सुन्नत मुअक्कदा है। और बाजमात नमाज अदा करने की फजीलत के हवाले से हमारे आका व मौला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बहुत सारे फरमान जो वो मौजूद हैं सिफ़ात की रोशनी। इस हवाले से पहली हदीस मुबारक तो मैं कोट करने जा रहा हूँ, मुतफ़क़ अलैह हदीस पाक है और मैं बुखारी शरीफ किताब
کتاب الجماعت والامامہ، اس کے اندر امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فصل باندھی ہے، فصل و صلاۃ الجماعت۔ اور پھر یہی حدیث مبارکہ مسلم شریف کے اندر بھی موجود ہے اور نسائی شریف کے اندر بھی موجود ہے، اور بخاری شریف کے اندر اس حدیث پاک کا جو نمبر ہے وہ 619۔ ان عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے۔ آپ فرماتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک فرمان ہے کہ صلاۃ الجماعت تفضل صلاۃ الفجر، فرمایا کہ باجماعت نماز ادا کرنا اکیلے نماز ادا کرنے سے اتنی فضیلت ہے کہ سب یوں و 20 درجہ، فرمایا 27 نماز درجہ باجماعت نماز جو ادا کرتے ہیں اس کو حاصل ہے۔ گویا کہ جو شخص باجماعت نماز ادا کرتا ہے اس کو نماز کے ساتھ 27 درجے مزید بھی فضیلت اس کو حاصل ہوتی ہے، اور جو تنہا نماز ادا کرتا ہے بس اس کو صرف وہی فضیلت حاصل ہوتی ہے، وہ نماز پڑھنے والی۔ گویا کہ باجماعت نماز ادا کرنے میں مسلمان کے بہت زیادہ فوائد موجود ہیں، اور نماز کو ترک کر دینے کے اندر مسلمان کا نقصان ہے۔ اور پھر ایک اور روایت میں ہے وفی روایت 25 درجہ، اور اس میں فرمایا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 25 درجے جو ہے زیادہ فضیلت ہے اس شخص کو جو باجماعت نماز ادا کرتا ہے اس پر جو تنہا نماز ادا کرتا ہے۔ گویا کہ جو باجماعت نماز ادا کرتا ہے اس کی بہت زیادہ فضیلت بیان کی گئی ہے جسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم کثرت کے ساتھ باجماعت نماز ادا کریں۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی مسند کے اندر حدیث مبارکہ لائی، حدیث پاک کا نمبر ہے 5112، اور امام حیثمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مجموع الزوائد کے اندر یہ حدیث پاک لائی ہے، اور امام دلمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مسند فردوس کے اندر یہ حدیث پاک لائی ہے۔ ان عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک روایت ہے۔ آپ فرماتے ہیں قالا سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، فرمایا کہ میں نے خود سنا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کہ ان اللہ لیعجب من الصلاۃ فی الجمیع، فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی باجماعت نماز ادا کرنے والوں کو بہت زیادہ پسند کرتا ہے۔ جب اللہ تبارک و تعالی باجماعت نماز ادا کرنے والوں کو بہت زیادہ پسند فرماتا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم رب کی پسند بن کر باجماعت نماز ادا کریں۔ جامع ترمذی شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے کتاب الصلاۃ کے اندر، اور وہاں امام صاحب نے باب باندھا ہے باب ما جاء فی فصل تکبیرۃ الاولی، اور حدیث پاک کا نمبر ہے 641، اور امام عبدالرزاق نے اپنی مصنف کے اندر بھی یہ حدیث پاک روایت کی ہے۔ ان انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک روایت ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا من صلی للہ 40 یوما فی الجماعت یدرک تکبیرۃ الاولی، فرمایا کہ جو شخص 40 دن تک باجماعت نماز ادا کرتا ہے، تکبیر اولی کے ساتھ 40 دن تک باجماعت نماز ادا کرتا ہے تو کتبت لہو براءتان، فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے 2 نجاتیں لکھ دیتا ہے۔ براءۃ من النار، ایک نجات یہ ہے کہ اس کو جہنم کی آگ سے بھی نجات اللہ تبارک و تعالی عطا فرما دیتا ہے۔ وبراءۃ من النفاق، اور دوسرا یہ کہ وہ شخص منافق بھی نہیں ہو سکتا۔ یہ 2 چیزیں جو ہیں، ایک جہنم سے آزادی اور دوسرا منافقت سے جو ہے، منافق وہ شخص نہیں ہو سکتا
یہ اس شخص کی فضیلت ہے جو شخص 40 دن تک باجماعت تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز ادا کرے۔